بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم رائس ٹی وی کی طرف سے میں ہوں عبد الباسط اور آپ دیکھ رہے ہیں رائس ٹی وی. امید کرتا ہوں آپ سب جہاں بھی ہوں گے وہ خیریت سے ہوں گے. تو ناظرین کرام، عمران خان کا سری لنکا کا تاریخی دورہ ہوا، اس میں کئی معاہدے ہوئے ہیں جس میں سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ پاکستان نے سری لنکا کو انوائٹ کیا ہے سی پیک کے لیے. یہ بہت اچھی خبر ہے ویورز، اب سری لنکا بھی سی پیک میں شامل ہونے جا رہا ہے اور یہ سی پیک بہت وسیع ہونے جا رہا ہے. تو ویورز، ہم آپ کو آج یہ سب بتائیں گے، لیکن اس سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو ہماری جو آنے والی ویڈیوز ہیں وہ آسانی سے مل سکیں. تو ناظرین کرام، عمران خان کی سری لنکا کا جو یہ پہلا دورہ ہوا ہے، جب انہوں نے جو منصب سنبھالا ہے اس کے بعد یہ پہلا دورہ ہوا ہے عمران خان کا سری لنکا کا، تو وہاں ان کا شاندار استقبال کیا گیا اور توپوں کی سلامی پیش کی گئی. اور ورس ان کے ساتھ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور وزیر خزانہ بھی عمران خان کے ساتھ موجود تھے، اور سری لنکا کے وزیر اعظم نے خود عمران خان کا استقبال کیا اور ریڈ کارپیٹ استقبال کیا گیا. اعزازی استقبال کی تقریب کا انعقاد کیا گیا جس میں عمران خان کو توپوں کی سلامی دی گئی اور عمران خان نے کلموں میں ایک خطاب کیا ایشیا اور سری لنکا. جو خطاب انہوں نے کیا، انہوں نے کہا کہ ہم سی پیک کو ایشیا اور سری لنکا تک بڑھانے جا رہے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ میں سری لنکا کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ پاکستان کے ذریعے اپنے اقتصادی اور علاقائی راداری کو فروغ دے. تفصیلات کے مطابق عمران خان، وزیراعظم عمران خان اور ان کی سری لنکا وزیراعظم کی ون آف ون ملاقات بھی ہوئی جس میں باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا اور دونوں ممالک کے درمیان مختلف فیلڈس کے اندر مفاہمتی اور جو یادداشتی جو ان کی یادیں ہیں، مطلب کہ میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ، ان سب میں دستخط کیے گئے. تو ورس یہ بہت اچھا سائن ہونے جا رہا ہے کہ اب پاکستان کے ساتھ چائنا تو شامل تھا سی پیک میں، اب سری لنکا بھی سی پیک میں پاکستان کے ساتھ شامل ہونے جا رہا ہے. یہ بہت اچھی نیوز ہے اور اس سے پاکستان کو بہت زیادہ فائدہ ہونے جا رہا ہے اور سری لنکا کو فائدہ ہوگا، کیونکہ دونوں غریب ممالک ہیں، چاہے وہ پاکستان ہے یا وہ سری لنکا ہے، کیوں اس میں دونوں کا فائدہ ہے. ہم دیکھ سکتے ہیں کہ حالیہ دنوں میں سری لنکا کے جو تھے انڈیا سے وہ کافی خراب ہو چکے ہیں، اب بالکل نیچے سطح پر تعلقات آ چکے ہیں انڈیا کے اور سری لنکا کے، اور ان کی تعلقات بڑھ رہے ہیں پاکستان سے. اب نہ سری لنکا بلیک میل ہوگا اور نہ کوئی اس کو بلیک میل کر سکتا ہے، اور اب وہ پاکستان کے ساتھ شامل ہونے جا رہا ہے سی پیک میں، اور چائنا بھی اس میں انٹرفیئر کر رہا ہے کہ وہ شامل ہو سری لنکا سی پیک میں تاکہ یہ جو سی پیک کا منصوبہ ہے یہ وسیع تر بن جائے اور بھی ممالک اس میں شامل ہونے لگیں. تو دیکھنا یہ ورس آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. تو آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ اسے ضرور سبسکرائب کر لیں. تھینک یو سو مچ.